دوران قرآن نوجوان امام صاحب کے رکوع میں جانے انتظار کرتے ہیں جب امام صاحب قرآن ختم کرتے ہیں تو وہ بھی رکوع میں شامل ہو جاتے ہیں جبکہ اس دوران وہ باتیں کرتے ہیں یہ سے بڑھ بڑھ بے مہر گمس ہے سن کٹ چھ آسان پران امام مقلائے قرآن پت وز بکات مز کات مز باز اوہ نوجوانا تو شکام زین یورکن ہارنے جو تھی امامن پر الحمد شریف اور امپرنے والا دالید تشی پرن آمین حدیث مین نبی فرمو ارشاد اذا قال الامام والا دالین فقولوا آمین فانو من وافق تأمینه تأمین الملائکہ غفر له ما تقدم من ذنب جو تھی امام والا دالین پر فرشت چھ آمین پران او مومن اچھت پر آمین اگر چوند فرشت آمین ایک وٹ ایک گو پرین تمام گنہ گس نہیں تو گس نہیں خودی معاف کی نیتی گس نہیں معاف کدی گس نہیں خدیش یہاں یا جائے امام وشان ات جائے گا شامل امس میں پرار کی دن کیا ہے ہو سکتا ہے رب سن مغفرت فرس لگو تو چھو شامل کا سید امام سے گئے مغفرت اور ہم کت کرویل کہتے ہوئے یا خدا نے خاصتا یوت حال گو تیوت بدل گو سری موت یہ کت موت ژ کت موت یہ سٹھا بوڑھ جرم یہ توہین یہ کیا چھ ام سوت چھ اندیش کن سا دلس لگا پت مہر پت انسان دھوکہ دد مجرم بنا ادی مجرم امس ہدایت پت آسان کان ذریعہ کہ اللہ تعالیٰ کری اتن نوجوان حفاظت یہ سٹھا بر حالت اور امامس پز ات بار میں سخت رویہ اختیار کرن کت امامس پز اور پریزیڈنٹ یس زن تمس پز ات پن رعایت کریں کہ نگرانی کرن کا جائے کرن کام پن گڑبڑ کران پد ما پز موجود ماحول میں بگڑی تھی کہ ماحول پود کرنے کوشش اللہ تعالیٰ کریں تہ تم بیتر